अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद करता हूँ आप तमाम नाज़रीन खैरियत से होंगे। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। नाज़रीन, आपका हमारा इस्लामिक चैनल नूरानी कलाम में खुशामदीद खैर मक़दम है। नाज़रीन, आज का हमारा सबक तख्ती नंबर 17 वक्फ़ करने के कायदे हैं। आज हम तख्ती नंबर 17 को पढ़ना सीखेंगे। तो चलिए नाज़रीन शुरू करते हैं। नाज़रीन, शुरू करने से पहले एक छोटी सी गुजारिश है, अगर आप हमारे चैनल में नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन पर क्लिक कर कॉल पर क्लिक कर दीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे और कोई भी सबक आपसे मिस न होने पाए। तो चलिए नाज़रीन शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तख्ती नंबर 17 वक्फ़ करने के कायदे। वक्फ़ किसे कहते हैं नाज़रीन? देखिए, वक्फ़ के माना ठहरना, यानी कुरान पाक पढ़ते पढ़ते किस तरह ठहरें। ऐसे गोल निशान को आयत कहते हैं। ये नाज़रीन नज़र आ रही है गोल, ये गोल निशान जो है इसको आयत कहते हैं। तो इसके बारे में बता रहे हैं। ऐसे गोल निशान को आयत कहते हैं। नंबर 1, ज़बर ज़ेर पेश दो ज़ेर दो पेश पर वक्फ़ करना हो तो आखिरी हरफ पर जज़म देकर सांस तोड़े, यानी दो ज़बर को छोड़ करके बाकी तमाम हरकतें, यानी ज़बर की हरकत, ज़ेर की हरकत, पेश की, दो ज़ेर की, दो पेश की, दो ज़बर को छोड़ करके इन पर अगर सांस तोड़ेंगे, वक्फ़ करेंगे तो आखिर वाले हरफ पर जज़म दे देंगे, जज़म देकर सांस तोड़ेंगे। इसी को वक्फ़ करना कहते हैं। नंबर 2, दो ज़बर पर वक्फ़ करना हो तो एक ज़बर के साथ अलिफ पढ़ा जाता है, जैसे अहदन से अहदा, यानी दो ज़बर, जो दो ज़बर यहाँ नहीं आया वो दो ज़बर का कायदा यहाँ देखिए बता रहे हैं। इस पर अगर दो ज़बर पर वक्फ़ करेंगे यानी सांस तोड़ेंगे तो दो ज़बर पर वक्फ़ करते वक़्त, सांस तोड़ते वक़्त एक ज़बर के साथ अलिफ पढ़ा जाएगा, यानी एक ज़बर उठा करके यहाँ लगा देंगे अलिफ पे, तो ये अलिफ के साथ एक ज़बर यहाँ आ जाएगा और एक ज़बर बाकी रहेगा। तो यानी अलिफ मद्दा बना करके वक्फ़ करेंगे। जैसे अहदन है तो अहदा सांस तोड़ेंगे, अहदा वक्फ़ करेंगे। नंबर 3, गोल ता पर, ये गोल ता देखिए इसको बोलते गोल ता। गोल ता पर वक्फ़ करना हो तो वह हाय साकिना बन जाती हैं। देखिए हाय साकिना की यहाँ देखिए ब्रैकेट है, उसके अंदर हाय साकिना बना करके साहिब किताब ने दिया है। तो ये गोल ता, इस पर अगर वक्फ़ करेंगे, सांस तोड़ेंगे तो इसको हाय साकिना बनाएंगे, उसके बाद सांस तोड़ेंगे। जैसे जारियतुन है, जारियतुन से जारिया पढ़ेंगे, जारियतुन है लिखा हुआ लेकिन उसको सांस तोड़ेंगे, पढ़ेंगे, हिज्जे करेंगे तो जारियतुन पढ़ेंगे, लेकिन सांस तोड़ेंगे तो जारिया पढ़ेंगे, जारिया। ताउज़ और तस्मिया को ज़बानी याद कराया जाए। नाज़रीन, ताउज़ और तस्मिया को ज़बानी याद कर लीजिएगा। अऊज़ु बिल्लाह, ये देखिए ये पहली लाइन अऊज़ु बिल्लाह की है, यानी ताउज़ इसको कहते हैं, तस्मिया इसको कहते हैं, तो दोनों को ज़बानी याद कर लीजिएगा। तो देखिए मिसालों के ज़रिए इन कायदों को हम अच्छी तरीके से समझेंगे, अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा। देखिए जब मिसालों को पढ़ेंगे तो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हमज़ा ज़बर आ, ऐन वाव पेश ऊ, अऊ, ज़ाल पेश ज़ु, अऊज़ु, बा लाम ज़ेर बिल, लाम खड़ा ज़बर ला, बिल्ला, हाज़िर ही, बिल्लाहि, अल्लाह के लाम से पहले ज़ेर है इसलिए अल्लाह के लाम को बारीक पढ़ेंगे। यहाँ वाव मद्दा का कायदा, वाव सगन से पहले पेश है इसलिए एक अलिफ खींच के पढ़ेंगे। यहाँ ज़बर, यहाँ पेश की हरकत, यहाँ ज़बर की हरकत, ज़ेर की हरकत जल्द पढ़ते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि, मीम ज़ेर मी, नून शीन ज़बर नश, मिनश। यहाँ देखिए अलिफ लाम को हमने छोड़ दिया, क्यों? इसलिए कि हुरूफ शमसी का कायदा है, अलिफ लाम हुरूफ शमसी के शुरू में आया इसलिए नून को शीन से मिलाया। मिनश, शीन या ज़बर शै, जल्द पढ़ेंगे, यालीन का कायदा, शै, मिनश शै, तो खड़ा ज़बर तो, मिनश शै तो, नून राज़े निर, मिनश शैतानिर, यहाँ भी हुरूफ शमसी का कायदा इसलिए अलिफ लाम को छोड़ दिया।
را زبر را، جیم یا زیر جی، رجی، میم زیر می، رجیمی. دیکھیے یہاں زیر کی حرکت ہے آخر والے حرف پر، تو ہم نے قاعدہ پڑھا زبر زیر پیش کی حرکت اگر ہو تو آخر والے حرف پر جزم دے کر سانس توڑتے ہیں، تو یہاں میم پر جزم دے کر کے سانس توڑیں گے، حرکت نہیں ادا کریں گے، بلکہ میم کی آواز آئے گی ساکن کر دیں گے، صرف زبر کی حرکت کو نہیں پڑھیں گے. دیکھیے کیسے، اعوذ باللہ من یہاں دیکھیے پہلے حمزہ ہے اس کے بعد عین ہے، دونوں میں فرق ہونی چاہیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، میم کی آواز آ رہی ہے لیکن حرکت کی نہیں آ رہی ہے، ساکن کر رہے ہیں اس لیے. دیکھیے رجیم، رجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم، باسین زیر بس، میم لام زیر مل، بسمل، لام کھڑا زبر لا، بسم اللہ، ہرا زیر ہر، بسم اللہ. یہاں بھی اللہ کے نام سے پہلے زیر باریک پڑھیں گے، یہاں بھی وہی قاعدہ حروف شمسی کا جو اوپر بتایا. راحا زبر رح، میم کھڑا زبر ما، رحما، نون را زیر نر، رحمانر، را زبر رح، حیا زیر حی، رحی، میم زیر می، رحیمی. دیکھیے یہاں بھی سانس توڑیں گے، ان کو آیت کہتے ہیں. دیکھیے تو یہاں آیت ہے تو سانس توڑیں گے، اور سانس توڑتے وقت آخر والے حرف پر جزم دے دیں گے کیونکہ زیر کی حرکت ہے. دیکھیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، رحیم. الحمد للہ رب العالمین، حمزہ لام زبر الحامیم زبر حم، الحم، دال پیش دو، الحمد، لام لام زل، لام کھڑا زبر لا، للہ، حاضر ہی، للہ. اللہ کے نام سے پہلے یہاں بھی زیر باریک پڑھیں گے. الحمد للہ، رابا زبر رب، بالام زیر بل، رب بل، تشدید 2 مرتبہ پڑھتے ہیں، سختی سے پڑھتے ہیں. رب بل، عین کھڑا زبر آ، لام زبر لا، عال، میم یا زیر می، عالمی، نون زبر نا، عالمین. دیکھیے ہجے کریں تو عالمین ہم نے پڑھا ہجے کیا تو، لیکن اب سانس توڑیں گے، یہاں آیت ہے تو وقف کرتے وقت آخر والے حرف پر جزم دے دیں گے کیونکہ زبر کی حرکت ہے، تو زبر کی حرکت پر بھی وقف کرتے وقت سانس توڑتے وقت جزم دے دیتے ہیں. قاعدہ اوپر ہم نے پڑھا. الحمد للہ رب العالمین، ایاک نعبد و ایاک نستعین. حمزہ یا زیر ای، یا الف زبر یا، ایا، کاف زبر کا، ایاک، نون عین زبر نع، با پیش بو، نعبو، دال پیش دو، نعبدو، ایاک نعبدو. واو زبر و، حمزہ یا زیر ای، و ای، یا الف زبر یا، و ایا، کاف زبر کا، و ایاک، نون سین زبر نس، تا زبر تا، نست، عین یا زیر عی، نستعین، نون پیشنو، نستعین. دیکھیے یہاں زبر کی حرکت تھی، اوپر زبر زیر کی حرکت، دونوں پہ وقف کرتے وقت سانس توڑتے وقت جزم دے کر ہم نے سانس توڑا. یہاں بھی پیش کی حرکت ہے، یہاں بھی جزم دے کر سانس توڑیں گے. ایاک نعبد و ایاک نستعین، قل هو اللہ احد، قاف لام پیش قل، ہا پیش ہوں، قل ہوں، واو لام زبر ول، قل هو، لام کھڑا زبر اللہ، قل هو اللہ، ہا پیش ہوں، قل هو اللہ. اللہ کے نام سے پہلے زبر ہے اس لیے اللہ کے نام کو پر پڑھیں گے. حمزہ زبر آ، حا زبر حا، آحا، دال دو پیش دن، احدن. یہاں بھی 2 پیش کی تنوین ہے، 2 پیش کی تنوین پر بھی وقف کریں گے، سانس توڑیں گے تو جزم دے کر کے سانس توڑیں گے. دیکھیے قل هو اللہ احد، ان مع العسر یسرا. حمزہ نون زیر ان، نون زبر نہ، ان، نون اور میم پر تشدید ہو تو ناظرین گنہ کر کے پڑھتے ہیں، اس لیے گنہ کر کے پڑھیں گے. ان، نا کھینچیں گے نہیں، زبر کی حرکت ہے، صرف گنہ کریں گے ایک الف. ان، میم زبر ما، عین لام زبر عل،
معل عین سین پیش عس را زری عسری یا سین پیش یس را دو زبر رن یسرن. دیکھیے یہاں دو زبر کی حرکت ہے اور دو زبر پر وقف کر رہے ہیں. تو دو زبر پر وقف کرتے وقت ہم نے قاعدہ پڑھا کہ ایک زبر کے ساتھ الف بنا کر کے پڑھا جائے گا، الف بنا کر کے پڑھیں گے. تو ایک زبر کو یہاں الف پہ لگا دیں گے، تو ایک زبر باقی رہا. تو کس طریقے سے وقف کریں گے دیکھیے، ان مع العسر یسرا، یسرا یسرن نہیں کریں گے، ہجے کریں گے یسرن، لیکن وقف کریں گے سانس توڑیں گے تو یسرا پڑھیں گے. فیہا عین جاریہ فیا زر فی ہا الف زبر ہا فیہا عین یا زبر عی نون دو پیش نو فیہا عین. یہاں یا مدہ، یہاں الف مدہ کا قاعدہ، یہاں یا لین کا قاعدہ، یا لین جلد پڑھتے ہیں. یہاں اخفا کا قاعدہ، دو پیش تنوین کے بعد حرف اخفا کا 15 حرفوں میں سے جیم آیا ہوا ہے، گنہ کر کے پڑھیں گے. فیہا عین جیم الف زبر جا را زر جاری یا زبر یا جاریہ تا دو پیشتن جاریتن. دیکھیے گولتا آ گیا ناظرین، اور گولتا کا ہم نے قاعدہ پڑھا اوپر کہ گولتا پر وقف کرنا ہو تو وہ ہائے ساکنہ بن جاتی ہیں. تو اب ہائے ساکنہ بنا کر کے اس گولتا کو پہلے ہا بنائیں گے، اس کے اوپر جزم دیں گے، اس کے بعد وقف کریں گے. دیکھیے فیہا عین جاریہ جاریہ تسقا من عین آنیہ تاسین پیش تس قوف کھڑا زبر قو تسقا میم نون زر من تسقا من عین یا زبر عی تسقا من عی نون دو زن تسقا من عین حمزہ کھڑا زبر آ نون زن آنی یا زبر یا آنیہ تا دو زر تن آنیتن. دیکھیے یہاں بھی گولتا ہے، گولتا پر وقف کریں گے سانس توڑیں گے تو یہاں بھی ہائے ساکنہ بنا دیں گے. دیکھیے کیسے تسقا من عین آنیہ لا تسمع فیہا لاغیہ لام الف زبر لا تاسین زبر تس لا تس میم زبر ما لا تسمع عین پیش عو لا تسمع فیا زر فی ہا الف زبر ہا فیہا لا تسمع فیہا لام الف زبر لا غین زر غی لاغی یا زبر یا لاغیہ تا دو زبر تن لاغیتن. دیکھیے گولتا یہاں بھی ہے. دیکھیے یہ جو اس طریقے سے بنا ہوا اس کو بھی گولتا کہیں گے، گولتا ہے. یہاں بھی ساکن کر کے ہائے ساکنہ بنا کر کے وقف کریں گے. لا تسمع فیہا لاغیہ. امید کرتا ہوں ناظرین قاعدہ اچھی طریقے سے سمجھ میں آ گیا ہوگا. ناظرین آج یہیں تک، انشاءاللہ پھر اگلے ویڈیو میں ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ.